हरि ओम तत्सत। बड़े जबरदस्त जबरदस्त नाम आते हैं। जी भाई, आप स्टेज पर हैं। इस्लाम, आपसे शायद बात भी हुई है पहले। एक सेकंड सर, थोड़ी सी मेरी सेटिंग्स मुझे बदलनी होगी जरा सा। अरे पंडित जी हैं क्या? हाँ सर, जी मेरे कुछ सवाल हैं। आप तो बड़े मुझे दिन के बाद डाउट। आए हैं, बड़े दिन के बाद पधारे हैं। जी सर, असल में आपकी स्ट्रीम की टाइमिंग 4 से, आई थिंक 4 से 8 के बीच में हो रही थी, तो उस वक्त मैं पढ़ाई में रहता हूँ, तो इसलिए नहीं आ पा रहा था। मंत्रों का जाप 9 करते बजे हैं के या बाद। किसी ये साइंस वाइंस की किताब की पढ़ाई में रहते हैं? नहीं, मैं तो अपने साइंस मतलब क्या, मेरा ज्यादातर जो है यूपीएससी का स्टडी है, तो अच्छा मैं अच्छा उसकी करता हूँ, तो उसमें साइंस भी इंक्लूड हो जाती है। हाँ, जबरदस्त। अभी मैंने किसी ने हाँ बताया कि आपने कुछ चैलेंज वैलेंज दिया, आप देवबंद जाने वाले हैं। ऐसा? देवबंद। आपने चैलेंज दिया, किसने दिया? मैं देवबंद क्यों जाऊंगा सर, मुझे थोड़ा अहले हदीस पसंद आता मुफ्ती है। साहब, आपको जो कंफ्यूजन हो रहा है ना एथियस्ट हाँ, पंडित के साथ, ही वो नहीं है एथीस्ट पंडित ये। नहीं है आप? हाँ जी। नहीं नहीं, मैं नहीं नहीं। मुझे ये कंफ्यूजन हो रहा है कि ये एथीस्ट पंडित है। ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। तो वैसे जी वैसे चले, एथीस्ट पंडित नहीं, वैसे पंडित हैं आप। हाँ सर। हाँ, तो यानी सनातनी है पक्के वाले, एथीस्ट नहीं है। चलिए खैर, ठीक है, बहुत अच्छा हुआ। आपसे वैसे मुझे आपसे बात तो हुई थी, अब मुझे समझ में आ गया। आहा, असल में होता क्या है भाई, इतने सारे कॉलर्स होते हैं। आई एम सॉरी, अब मुझे याद आ गया आप कौन है। मेरे साथ आप व्हाट्सएप के ऊपर भी जुड़े हुए हैं, और या बिल्कुल जी जी सर। जी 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 जी, आपका नाम भी मेरे जहन में आ गया। आई एम सॉरी। जी हाँ, जी कोई भाई, ना अब सर। बताइए, अ, अब बताइए। सर मुझे एक चीज ये क्लियरली जानना है, क्या जो अल्लाह ताला है वो साकार हैं? साकार मीन्स जैसे आखिरत में हम उनका बॉडी देखेंगे? अल्लाह सुब्हानहू व तआला फॉर्मलेस है, उसकी कोई यानी आप ये नहीं कह सकते कि वो इधर है उधर नहीं, या वो इस जिस्म में है उस जिस्म में नहीं। और उसकी वजह यह है कि कुरान ने यह कह दिया कि लैसा कमिस्लिही शै, कि उस जैसी कोई चीज नहीं है। अब दुनिया में आप जो भी चीज उठा लें, उसका कोई ना कोई फॉर्म और उसका कोई ना कोई उसकी सूरत है, शेप है। तो जब अल्लाह के जैसा कोई नहीं, तो फिर वो फॉर्मलेस और शेपलेस होगा, और है। अब रही ये बात कि हम आखिरत में उसको कैसे देखेंगे और उसका तरीका क्या होगा, तो ये मसला इसलिए खड़ा होता है चूंकि हम इस दुनिया के पैरामीटर्स और जो लॉज ऑफ फिजिक्स हैं उसकी बुनियाद पर मेटाफिजिकल वर्ल्ड को जज करने की कोशिश करते हैं। मसलन इस दुनिया में किसी चीज को देखने के लिए कई सारी चीजों का, कई सारी शर्तों का होना जरूरी है। उनमें से पहली शर्त यह है कि जो देखने वाला है और जो चीज देखी जा रही है वो दोनों जिस्म हो और उसका कोई ना कोई शेप एंड फॉर्म हो। दूसरी शर्त यह है कि जिस चीज को देखा जा रहा हो वो रोशनी में हो। अगर वो अंधेरे में होगी तो चाहे अच्छी खासी बड़ी क्यों ना हो, लेकिन उसको आप देख नहीं सकते। तीसरी शर्त यह है कि वो एक खास डिस्टेंस पर हो, यानी अगर वो इतनी दूर है कि मसलन 4 10 15 मील दूर रखी हुई है, पड़ी हुई है, आप उसको नहीं देख सकते। या वो आपकी आंख से इतनी करीब है तो भी आप नहीं देख सकते, मसलन आप अपनी पलकों को नहीं देख पाते। या आंख के अंदर अगर कुछ गिर जाए तो आप उसको नहीं देख पाते, क्योंकि वो डिस्टेंस जो मेंटेन करना चाहिए वो मेंटेन नहीं हो रहा है। और इसी तरीके से वो एक खास डायरेक्शन में हो। अगर वो डायरेक्शन में नहीं है किसी भी, या किसी स्पेस में नहीं है, तो आप उसको नहीं देख सकते। अब ये जो सारी चीजें हैं, ये सारी शर्तें हैं, ये इस फिजिकल वर्ल्ड के लिए एप्लीकेबल हैं। लेकिन जब हम बात मेटाफिजिकल वर्ल्ड की कर रहे हैं, या उस वर्ल्ड की कर रहे हैं कि जहां ये लॉज ऑफ फिजिक्स डिफाई हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे, तो वहां पर ये शर्तें लागू नहीं होंगी। और अगर कोई ये कहे कि नहीं, चूंकि चूंकि ये शर्तें वहां नहीं पाई जाएंगी, खुदा चूंकि फॉर्मलेस और शेपलेस है, लिहाजा वो नजर कैसे आएगा, तो इसी को हम बोलते हैं फॉल्स इक्विवेलेंस फैलेसी। इसी को अरबी में बोला जाता है क़ियासुल गाइब अला शाहिद, यानी अनसीन को ऐसा समझ लेना जैसा कि वो ऑब्जर्वेबल हो, और ये एक फैलेसी है। जी भाई।
جی سر یہ تو کلیئر ہو گئی. میرا دوسرا سوال ہے کہ جو تعبیز پہنتے ہیں تعبیز، تو تعبیز پہننا تو سر کفر ہے نا؟ تعویذ میں جو لکھا ہوا ہے اگر وہ کفریہ ہے تو وہ کفر ہے. ٹھیک ہے. اگر قرآن کی آیت لکھی ہوئی ہے مثلا جیسے کہ قرآن کی آیت یہ لکھی ہے. ہوئی ہے مثلا میں بتا دیتا ہوں، میں سمجھ گیا آپ کا سوال. قرآن کی اگر آیت لکھی ہوئی ہے تو اس تعلق سے ہمارے یہاں یعنی مسلمانوں میں دو نقطۂ نظر پائے جاتے ہیں. ایک نقطۂ نظر یہ پایا جاتا ہے کہ چونکہ حدیثوں میں تعویذ لٹکانے سے منع کیا گیا ہے تو وہ ہر طرح کے تعویذوں کو شامل ہے اور تعویذ لٹکانا جو ہے وہ شرک ہے. یہ ایک نقطۂ نظر ہے. دوسرا نقطۂ نظر یہ ہے کہ تعویذوں کو لٹکانے سے اس لیے منع کیا گیا ہے چونکہ جاہلیت کے دور میں شرکیہ الفاظ لکھ کر اور غیر اللہ سے مدد مانگ کر تعویذ بنائے جاتے تھے اور وہ تعویذ لٹکا لیے جاتے تھے، تو وہ اس لیے شرک ہے. یہی وجہ ہے کہ اگر آپ قرآن کی کوئی آیت لکھیں گے تعویذ میں تو یہ شرک نہیں ہوگا. قرآن کریم نے خود یہ بات کہی ہے کہ اس میں شفا ہے. اب اس کو پڑھ کر بھی شفا حاصل کی جا سکتی ہے اور اس کی کسی آیت کو لکھ کر بھی شفا حاصل کی جا سکتی ہے. یہ دوسرا نقطۂ نظر ہے. حدیث سے ایک روایت ہے، مشکات المصابیح کی روایت مجھے یاد آ رہی، کئی سال پہلے پڑھی تھی. اس میں ایک صحابی نے اپنی بیٹیوں کے لیے تعویذ بنایا تھا اور وہ تعویذ اس طرح بنایا تھا کہ انہوں نے قرآن کی آیتیں لکھی تھی. یہ مشکات میں ایک روایت ہے. تو ایک نقطۂ نظر یہ ہے، دونوں طرف دلائل ہیں، آپ کو جو اچھا لگے اس کو اختیار کریں. مطلب یہ دلائل اسٹرانگ ہے نا؟ جی ہاں بالکل بالکل اسٹرانگ ہے. یہ نہیں کہا تو جائے گا کہ تعویذ پہننا ان این ایبسولوٹ مینر شرک ہے، یہ کہنا درست نہیں ہے، میں اس کے خلاف ہوں. ہاں آپ کی جی پرسنل سر. چوائس، آپ نہ پہنے تو نہ پہنے. مثلا میں نہیں پہنتا ہوں. میں بھی نہیں پہنتا ہوں، بس میرا ایک دوست ہے وہ پہنا ہوا تھا، تو ہمارا تو جو فرینڈ گروپ ہے وہ اہل حدیث کا ہے. تو پھر ہم لوگوں نے اسے بولنا چالو کر دیا کہ تم کیوں پہنے ہوئے ہو، تو بیچارہ آفینڈ ہو گیا تھا، تو اس لیے میں سوچا کہ اس کے طرف سے میں میں بیچ پوچھ لوں. میں چلا میں گیا تھا. تیسرا آپ ریورٹ ہیں؟ مطلب مفتی صاحب یہ نہیں ریورٹ نہیں ہیں؟ میں ریورٹ وغیرہ نہیں ہوں بھائی. اچھا ہاں ان میں کی ریورٹ کہانی نالج تھوڑا بڑی الگ ہے، زبردست. ان کی کہانی تھوڑا الگ ہے. اچھا اچھا. جی ہاں جی ہاں. جی. اور میرا ایک یہ سوال ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ قیامت کے سمے میں ایک ایسی بیماری آئے گی جس سے کہ لوگوں کے شریر میں بہت زیادہ ہی مطلب کھجلی ہوگی وغیرہ. تو ہم دیکھتے ہیں کہ آج وہ صحیح ہو رہی ہے، بٹ جیسے کہ بہت ساری بیماریاں ہوتی ہیں تو اس کی دعا کے لیے جو پستک ہونی چاہیے، جو بک ہے کوئی اویلیبل ہے جو ہم لوگ خریدیں تو ان کو آسانی ہو جائے، وہ کون سی بیماری میں کون سی دعا دعاؤں پڑھنی کی چاہیے؟ کتابیں جو ہیں وہ تو بہت ساری ہیں، بلکہ ہر حدیث کی کتاب میں باقاعدہ ایک چیپٹر ہوتا ہے، چیپٹر آف پریئرس، یعنی کتاب الدعوات، اس میں دعائیں ہیں. رہی یہ بات کہ کوئی خاص کتاب ایسی کہ جس میں صرف بیماریوں کے تعلق سے دعائیں لکھی ہوں، ایسی بھی ہے. طب نبوی ہے نا شاید. نہیں، طب نبوی میں تو طریقے ہیں الگ الگ، اس میں مجھے یہ میرے علم میں نہیں ہے کہ اس میں دعائیں بھی ہیں، لیکن ایسی بہت سی کتابیں آپ کو مل جانی چاہیے. ابھی میرے ذہن میں کوئی نام نہیں آ رہا ہے. تو حسن حسین، ہاں تو یہ بھی ایک صاحب نے اس کا انگلش میں لکھا ہے. تو حسن حسین جو ہے وہ اس میں آپ کو آتھینٹک دعائیں مل جائیں گی انشاءاللہ جو بیماریوں کے وقت پڑھی جاتی ہیں. جی تھینک یو سر. لاسٹ سوال ہے میرا کہ میرا دوست ہے اور وہ بینکنگ کی تیاری کرنا چاہتا ہے، لیکن بینک میں ہم جانتے ہیں کہ یہ والا بیاج سوال فقہی ہو گیا. حالانکہ وہ جو جی تعویذ والا ہے نا وہ بھی بڑا کنٹروورشل سوال تھا. آپ نے مجھ سے میں عام طور سے یہ والا سوال انٹرٹین نہیں کرتا ہوں، فلو میں لیکن نکل گیا جواب. ہاں لیکن یہ والا جو ہے فقہی ہے پیور، اس کو ہم نہیں لے پائیں گے. نہیں دیکھیے میں آپ پرسنل میں کر اس لیجیے چیز مجھ سے سے، آپ پرسنل کر لیجیے مجھ سے. ٹھیک ہے، میں پرسنل کر کے اس کو بھیج دوں گا. دراصل ہاں میں نے کہہ دیا کیا کہ میں تو اسٹرکٹ بیاج کے سود کے خلاف ہوں، تو جی. اس نے کہا کہ میری مجبوری ہے، میں اسی فیلڈ میں اسٹرانگ ہوں پڑھائی میں. تو میں نے کہا ٹھیک ہے، میں مفتی صاحب سے پوچھ لوں گا اور وہ اسٹریم تو میں شیئر کر دوں گا. ہاں ہاں صحیح. اچھا یہ مشکات کی میرے خیال سے اس روایت کا حوالہ دیا ہے انہوں نے کہ جس کا میں نے ذکر کیا تھا 4554. تو اس کو دیکھ لیتے ہیں، یہ وہی روایت ہے کیا 4554؟ اوکے. ہاں شیئر کر دیں گے تو کافی آسانی ہوگی. جی ہاں. اچھا جی، نہیں یہ وہ والی روایت نہیں ہے.
ما ابالی ما اتیت ان انا شربت تریاقا او تعلقت تمیمتا او قلت الشعر من قبل نفسی. نہیں، یہ وہ روایت نہیں ہے، وہ دوسری ہے. خیر چلیں جی، تو میرے ذہن میں وہ روایت اتفاق سے نہیں ہے، چونکہ اگر ہوتی تو میں آپ کو، لیکن اتنا ضرور ہے کہ مشکات میں موجود ہے، اور ان صحابی نے وہ تعویذ اپنی اولاد کے لیے تیار کیے تھے. اچھا جی ٹھیک ہے، چلیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جزاک اللہ ورحمۃ اللہ. اب میں آپ سبھی حضرات سے یہ گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، چونکہ یہ ایک ریلیونٹ ٹاپک ہے، اور اپنے جتنے بھی گروپس ہیں اس میں شیئر کریں. اسی طریقے سے اگر آپ لائک کریں گے تو اس سے یہ ہوگا کہ جو یوٹیوب الگوریدم ہے تو آپ کے جو فالوورز ہیں یا جو آپ سے لوگ جڑے ہوئے ہیں وہ ان تک یہ ویڈیو پہنچے گی. یہ ضروری ہے کہ اسلام کا جو پیغام ہے وہ اگر آپ لوگ نہیں پہنچائیں گے، مسلمان نہیں پہنچائیں گے، تو پھر کون پہنچائے گا؟ ہمارا کام ہے یہاں آ کر گفتگو کرنا، اور آپ کا کام ہے اس گفتگو کو آگے پہنچانا.